बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीर अनीस मीर ने अपने मरसिये में क्या खूब कहा था, दुश्मन को भी खुदा न दिखाए पिस्र का दाग, दिल को फुगार करता है लखते जिगर का दाग, आंखों का नूर होता है नूरे नजर का दाग, मरना जवान बेटे का है उम्र भर का दाग। हर माँ बाप को अपनी औलाद जान से ज्यादा अजीज होती है। जरा एक लम्हे को सोचिए किस कदर दर्दनाक मंजर होता होगा वो जब एक बाप अपनी जवान औलाद को कंधा देता है, जब वो अपने हाथों से अपने लखते जिगर को मनो मिट्टी तले दफन कर देता है। इस बाप का जिगर पारा पारा हो जाता है। नाज़रीन, एक लम्हे को सोचिए। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं इस वीडियो में पाकिस्तान के उन बड़े सियासतदानों के बारे में जिन्होंने अपनी हयात के दौरान ही जवान औलाद का दुख देखा। लेकिन उससे पहले मेरी आप सब लोग दोस्तों से गुजारिश है कि जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली वीडियोस उन तक बआसानी पहुंच सकें। लेकिन बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा क्योंकि यही वो जरिया है जो आपको बता सकता है कि मेरी नई वीडियो आ चुकी है। नाज़रीन, आगाज करते हैं। पहले नंबर पर हैं सरदार अताउल्लाह मेंगल, जिनका ताल्लुक बलोचिस्तान से है। सकूते ढाका के बाद वफाके पाकिस्तान पर भुट्टो साहब हुकूमत कर रहे थे और सरहद और बलोचिस्तान में खान अब्दुल वली खान की नेशनल अवामी पार्टी को अक्सरियत मिली थी। सूबा सरहद में उनके ताउन से मुफ्ती महमूद, जबकि बलोचिस्तान में अताउल्लाह मेंगल चीफ मिनिस्टर थे। फिर कुछ अरसे बाद भुट्टो साहब ने नैप यानी कि नेशनल अवामी पार्टी पर पाबंदी लगा दी और सारी कयादत जेलों की मेहमान बना ली गई। भुट्टो दौर में ही 1976 में ही सरदार अताउल्लाह मेंगल के बेटे असदुल्लाह मेंगल को अगवा कर लिया गया और आज तक उसका पता नहीं चल सका। वो कहां है? बर्बरियत की इंतहा यह है कि उनको कत्ल कर दिया गया और उनकी लाश तक का कोई अता पता मालूम नहीं। आज इस बात को 44 यानी कि 44 ईयर्स गुजर चुके हैं, उनका कोई अता पता मालूम नहीं। नाज़रीन, नंबर 2 पर हैं कमर जमान कायरा। यह मई 2017 की बात है जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब के सदर साबिक वफाकी वजीर इत्तलात व नशरियात कमर जमान कायरा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो उन्हें सहाफियों ने इत्तला दी कि उनके छोटे बेटे उसामा कमर का इंतकाल हो चुका है। कायरा साहब के चेहरे को देखकर हर साहिब औलाद उनके दर्द को महसूस कर सकता था। उनके जवान साला बेटे एक रोड एक्सीडेंट में ऐन अपने घर के बिल्कुल करीब वफात पा गए। साथ उनके साथ उनका एक दोस्त भी मौजूद था जो उनके साथ इस हादसे में अपनी जान की बाजी हार गया। उसामा कमर गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर के तालिब इल्म थे और वो अपने वालिद के बहुत ही लाडले थे। तदफीन के बाद लोगों से खिताब के दौरान कमर जमान कायरा ने कहा कि जवान औलाद का जनाजा उठाना कितना मुश्किल होता है। अल्लाह हमें सब्र दे और उसकी आखिरत की मंजिलें आसान करे। नाज़रीन, मैं बजाते खुद अपने वालिद मोहतरम के साथ उनसे अयादत के लिए गया तो वहां पर मैंने क्या देखा कि कमर जमान कायरा जैसा मजबूत आसाब का मालिक, एक बड़ा सियासतदान, उस रोज उसके चेहरे पर दर्दो गम के आसार इस तरह से नुमाया थे कि मैं आपको बयान नहीं कर सकता। नाज़रीन, नंबर 3 पर हैं बेगम नसीम वली खान। पाकिस्तान में मुजाहमती सियासत की अलामत समझे जाने वाली बेगम नसीम वली खान के शरीके हयात अब्दुल वली खान को दुनिया से रुखसत हुए अभी 2 साल ही गुजरे थे। अभी 2 साल का मुख्तसर सा अरसा ही गुजरा था कि उनके बेटे संगीन वली खान कैंसर से लड़ते लड़ते 49 साल की उम्र में वफात पा गए। अपने बेटे की वफात के बाद बेगम नसीम वली खान की सियासत में दिलचस्पी बरकरार ना रह सकी और वो घर तक महदूद रह गई। दोस्तों, आपने जेल से कई जनाजे तो उठते देखे होंगे, लेकिन बेगम वली खान पाकिस्तान की तारीख की इकलौती सियासतदान हैं जिनकी बारात और डोली भी जेल से उठाई गई थी। ANP के सदर असफंदयार वली खान बेगम नसीम वली के सौतेले बेटे हैं। नाज़रीन, ये आप सोचें कि कैसे कैसे लोगों को ये सदमात बर्दाश्त करने पड़े। ये शहला रजा साबिक डिप्टी स्पीकर सिंध असेंबली, इनके 2 ही बच्चे थे जो ईद के तीसरे रोज ट्रैफिक हादसा में एक जान की बाजी हार गए। 2005 में होने वाले हादसा में शहला रजा की 13 साला बेटी अक्स बतूल और 11 साला बेटा शायान जान की बाजी हार गए।
انہوں نے اپنے ایک انٹرویو میں بتایا تھا کہ میری بیٹی کی آنکھیں بہت پیاری تھی، میں اپنی بیٹی کو پیار سے گڑیا کہا کرتی تھی، بچوں کے بعد زندگی میں کمی نہیں بلکہ سب کچھ ختم ہو گیا ہے۔ نمبر 5 پر ہیں شوکت عزیز، مشرف دور میں پہلے وزیر خزانہ اور پاکستان کے پہلے اس وقت کے مشرف دور کے وزیر اعظم شوکت عزیز خانہ کو اپنے اکلوتے فرزند سے ہاتھ دھونا پڑ گئے، ان کی جدائی کا غم سہنا پڑا۔ دسمبر 2017 میں ان کے 40 سالہ بیٹے عابد عزیز لندن میں دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئے۔ عابد عزیز کی نماز جنازہ بھی لندن میں ادا کی گئی اور انہیں وہیں پر لندن میں ہی دفن کیا گیا۔ مرحوم عابد عزیز نے پسماندگان میں 9 سالہ بیٹی اور اہلیہ چھوڑی۔ نمبر 6 پر ہیں بیگم نصرت بھٹو، مادر جمہوریت کے نام پر پہچانے جانے والی محترمہ نصرت بھٹو نہ صرف ممبر قومی اسمبلی رہی بلکہ وہ سینئر فیڈرل منسٹر بھی رہی۔ سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی اہلیہ نصرت بھٹو کو اپنے 4 میں سے 3 بچوں کی المناک موت کا سامنا کرنا پڑا۔ ان کے سب سے چھوٹے اور لاڈلے بیٹے شاہ نواز بھٹو کو 1985 میں فرانس میں زہر دے کر قتل کر دیا گیا تھا۔ 1996 میں ان کے بڑے صاحبزادے مرتضی بھٹو کو کراچی میں مبینہ پولیس مقابلے میں گولیوں سے بھون ڈالا گیا۔ جو نصرت بھٹو اپنے شوہر کی پھانسی اور اپنا سہاگ اجڑنے پر بھی چٹان بن کر کھڑی رہی اور جنرل ضیاء الحق جیسے عراق کے اندر وہ ظلم و ستم برداشت کرتی رہی، اسی نصرت بھٹو نے اپنے لاڈلے بیٹے مرتضی بھٹو کی لاش دیکھی تو ماں کی ممتا کو وہ روگ لگا کہ وہ اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھی اور زندہ لاش بن گئی۔ میر مرتضی بھٹو کے قتل کے 11 سال بعد ان کی بڑی صاحبزادی بے نظیر بھٹو کو بھی راول پنڈی میں قتل کر دیا گیا۔ بیگم نصرت بھٹو ایک طویل عرصے تک کوما میں رہنے کے بعد 2011 میں انتقال کر گئی۔ ان کی اولاد میں اس وقت صنم بھٹو حیات ہیں۔ ناظرین، نمبر 7 پر ہیں صدیق الفاروق، ان کا تعلق پاکستان مسلم لیگ نواز سے ہے۔ یہ سابق ترجمان اور کئی اہم اداروں کے چیئرمین رہ چکے ہیں۔ اکتوبر 2016 میں صدیق الفاروق کو بھی اپنی جوان اولاد کی موت کا صدمہ برداشت کرنا پڑا۔ ان کا 26 سالہ بیٹا علی فاروق جو کہ باڈی بلڈنگ کرتا تھا، ممنوعہ اسٹیرائڈ کا استعمال کرنے پر ان کا بیٹا اپنے کمرے میں مردہ حالت میں پایا گیا۔ نمبر 8 پر ہیں شیر افغان خان نیازی، مشرف دور کے اہم ترین وفاقی وزیر کو بھی اپنی زندگی میں اپنے بیٹے کی موت کا صدمہ برداشت کرنا پڑا۔ ان کے بیٹے بہرام خان اسلام آباد میں تب ایک حادثے کا شکار ہوئے جب مخالف سمت سے آنے والی ایک بس نے ان کی گاڑی کو کچل ڈالا۔ ناظرین، یہ ساری کی ساری جتنے بھی میں آپ کو باتیں بتا رہا ہوں، آپ سوچیں صحیح کتنا تکلیف دہ مراحل ہوں گے۔ نمبر 9 پر ہیں میاں بلیغ الرحمان، پاکستان مسلم لیگ نون کے MNA اور سابق وفاقی وزیر تعلیم۔ میاں بلیغ الرحمان کو اپریل 2019 میں اپنے خاندان کے کئی افراد کی موت کا صدمہ برداشت کرنا پڑا۔ ان کی فیملی جب گوجرا موٹر وے کے قریب سفر کر رہی تھی تو ان کی گاڑی کو حادثہ پیش آیا جس میں ان کی بیوی عظما رحمان اور بیٹا فصیح الرحمان جاں بحق ہوئے، جبکہ بیٹی سماویہ رحمان اور دوسرا بیٹا ولی رحمان شدید زخمی ہوئے۔ نمبر 10 پر ہے میاں افتخار حسین، ANP کے رہنما بھی اپنے بیٹے سے محروم ہوئے۔ ان کا اکلوتا 27 سالہ بیٹا راشد حسین پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں ڈپٹی ڈائریکٹر تھا۔ انہیں نوشہرہ کے قریب نقاب پوش افراد نے گولیوں سے چھلنی کر دیا اور وہ اس حادثے میں جاں بحق ہو گئے۔ نمبر 11 پر ہیں زاہد خاقان عباسی، وزیر اعظم محمد خان جنیجو کے دور میں حکومت میں اوجڑی کیمپ سانحہ کسے بھول سکتا ہے۔ پنڈی کے قریب اسلحہ کے بڑے ذخیرہ میں زوردار دھماکہ ہوا۔ یہ دھماکہ پنڈی اسلام آباد کی تاریخ کا سب سے خطرناک دھماکہ تھا جس میں تقریباً 100 کے قریب افراد جاں بحق ہوئے اور 1000 افراد زخمی ہوئے۔ اسی حملے کی لپیٹ میں ممبر قومی اسمبلی زاہد خاقان عباسی اور ان کے بیٹے بھی اسی حملے کی زد میں آئے اور ان کے جو بیٹے ہیں شاہد خاقان عباسی وہ وزیر اعظم پاکستان بھی رہ چکے ہیں۔ نمبر 12 پر ہیں میاں محمود الرشید،
پاکستان تحریک انصاف کے صف اول کے رہنما اور صوبائی وزیر میاں محمود الرشید کو بھی اپنے جوان بیٹے کی موت کی خبر سننا پڑی۔ اگست 2013 میں ان کے 20 سالہ بیٹے حافظ حسین محمود برین ہیمریج کی وجہ سے انتقال کر گئے۔ نمبر 13 پر ہیں مذہبی جماعت کے رہنما مولانا احمد لدھیانوی صاحب۔ ان کو اس وقت اپنی اولاد کی وفات کی خبر سننا پڑی جب وہ حج اور عمرہ کی ادائیگی کے لیے سعودی عرب میں موجود تھے۔ مولانا احمد لدھیانوی کی صاحبزادی چند سال قبل انتقال فرما گئی تھی، جبکہ ان کے داماد بھی ایک روڈ ایکسیڈنٹ میں چل بسے تھے۔ ناظرین، یہ کتنی دردناک صورتحال ہے کہ ان لوگوں کو اپنی جوان اولاد کے جنازوں کو کندھے دینا پڑے۔ نمبر 14 پر ہے ساجد قریشی۔ ان کا تعلق متحدہ قومی موومنٹ سے ہے۔ ایم کیو ایم کے بانی رہنما اپنے جوان بیٹے کے ساتھ ہی جاں بحق ہوئے۔ جون 2013 کو نماز جمعہ سے واپسی کے دوران انجینئر وقاص قریشی سمیت گولیوں کا شکار ہوئے اور جاں بحق ہو گئے۔ نمبر 15 پر ہیں شمشاد احمد خان۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے ایم پی اے گجرانوالہ سے تعلق رکھنے والے شمشاد احمد خان کی اپنے بیٹے سمیت دردناک موت ہوئی۔ ان کے تمام چاہنے والوں کو یہ خبر جیسے ہی ملی وہ افسردہ ہو گئے۔ مئی 2015 میں شمشاد احمد اور ان کے بیٹے شہباز احمد پر فائرنگ کی گئی، جہاں زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دونوں باپ بیٹا جاں بحق ہو گئے۔ ناظرین، میں امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ملتے ہیں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔